أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامی وظائف لائبریری کے معزز ناظرین گرامی السلام علیکم ناظرین گرامی امید کرتا ہوں کہ آپ خوش ہوں گے اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ آپ ہمیشہ خوش رہیں خوشیاں بانٹیں اور پرامن زندگی گزاریں ناظرین گرامی شادی ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے ہر بندہ چاہتا ہے کہ اس کے ایک اس کی شادی ہو اچھی جگہ پہ شادی ہو پسند کی جگہ پہ شادی ہو ناظرین گرامی آج کا یہ وظیفہ شادی کے متعلق ہے شادی کے تمام مسائل رکاوٹوں جو کہ شادی کے معاملے کو کمزور کر دیتی ہیں اس کے لیے ناظرین گرامی اگر آپ مکمل یقین کے ساتھ یہ عمل کریں گے تو پھر شادی کی تیاری کر لیں آپ کے پاس صرف 40 دن ہیں ناظرین گرامی شادی میں رکاوٹ ہے یا شادی نہیں ہو رہی تو عین وقت پر معاملہ ختم ہو جاتا ہے تو اس مقصد کے لیے جو میں آپ کو عمل بتانے چاہ رہا ہوں یہ عمل شریف کریں انشاءاللہ آپ کی جہاں بھی آپ چاہتے ہیں پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں تب بھی یا والدین کی پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ کا یہ مسئلہ جو شادی والا ہے فوری حل ہو جائے گا ناظرین گرامی یہ 40 دن کا عمل ہے انشاءاللہ 40 دن عمل کرنے کے بعد 41 دن آپ کی شادی ہو جائے گی آپ کی شادی کا دن رکھے جائیں گے یا مکمل آپ کو یقین دہانی کروا دی جائے گی کہ اس دن آپ کی برات ہے یا اس دن آپ کی شادی ہے ناظرین گرامی سب سے پہلے آپ نے خلوص اعتماد اور یقین کے ساتھ عمل کرنا ہے اپنی سوچوں کو پکیزہ کرنا ہے خود کو پاک صاف رکھنا ہے درود ابراہیمی کا کثرت سے ورد کرنا ہے نماز سے پہلے جگانا لازمی پڑھنی ہے کیونکہ اگر آپ نماز نہیں پڑھیں گے دیگر نوافل ادا نہیں کریں گے تو یہ وظیفہ آپ کے لیے نہیں ہے آپ اس ویڈیو کو سکپ کر سکتے ہیں یا کہیں اور آگے بڑھ سکتے ہیں ناظرین گرامی آپ نے بعد نماز عشاء سورۃ الاخلاص 40 مرتبہ پڑھنی ہے قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہ تعالیٰ کی یکتائی اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کا اقرار کرنا ہے اس میں سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے پھر اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ یا رحمان یا حیو یا قیوم برحمتی کا 100 مرتبہ اول و آخر درود پاک 11 مرتبہ اس کے بعد اللہ پاک سے گڑ گڑا کر اور بھکاری بن کر دعا کریں 40 دن تک اس عمل کو کریں ہر مراد پوری ہوگی ہر جائز مراد آپ کی خود بخود پوری ہوگی دشمن کا خوف ہے تو وہ بھی ختم ہوگا کسی حاسد کی حسد کا ڈر ہے تو وہ بھی دور ہو جائے گا اور کوئی بھی ناگہانی آفت ہے کوئی مسئلہ ایسا ہے جس کی وجہ سے آپ کی زندگی کے معاملات آپ پہ پریشانیاں آ رہی ہیں کوئی نظر لگ گئی ہے کوئی اور مسئلہ ہو گیا ہے تو اس کے لیے یہ عمل آپ کے لیے مؤثر ثابت ہوگا آپ کی زندگی کو یکسر بدل دے گا عمل کر کے دیکھیں انشاءاللہ 40 دن کے بعد آپ دعائیں کریں گے آپ ہمیں دعا دیں گے آگے یہ اس عمل نے آپ کی زندگی کو یکسر بدل دیا آپ بالکل چینج ہو گئے ناظرین گرامی امید کرتا ہوں یہ وظیفہ یہ عمل آپ کو پسند آئے گا اور اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو مزید اسلامک وظائف کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں جزاک اللہ خیر